مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو، thank you.
कमरे में कितना स्टैंड भाई तो कमरे में कितना बोल लेकिन आपको मैं ये बता दूं
محفل سما اور قوالی جو آج کی طرز پر چل رہی ہے اس کو محفل سما نہیں کہا جاتا اور نہ قوالی کہا جاتا ہے. الحمدللہ آپ یہ نہ سمجھیں کم سلسلہ قادریہ سے تعلق رکھتے ہیں تو سلسلہ چشتی ہمارے لیے غیر ہے, نہیں وہ بھی ہماری سر کا تاج ہے. سلسلہ چشتیہ بھی ہمارے سر کا تاج ہے اور سلسلہ قادریہ اور چشتیہ کے اندر دونوں میں ایسی یگانگیت ہے. یہ تو لوگوں نے اپنے اپنے حساب سے الگ الگ راستے اختیار کر کے بتا دیا کہ یہ الگ ہے وہ الگ ہے. پہلے سرکار سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ مقدسہ میں جا کر پوچھو کہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی کیا شان ہے, کس طرح سے وہ ان کی آؤ بھگت کرتے ہیں, کس طرح سے مہمان نوازی کرتے ہیں اور کس طرح سے محفل سما ان کو سناتے ہیں. اور سرکار غریب نواز علیہ الرحمہ و رضوان کی بارگاہ مقدسہ کے اندر جا کر آپ دیکھیں تو جب سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا تھا قدمی حاضی علی رکبت قلی لکل ولی اللہ تو تمام اولیاء اکرام نے روئے زمین کے پر جتنی بھی روحیں موجود تھی اولیاء اکرام کی روحوں نے بھی اور جو اس وقت موجود تھے ان خود نے بھی جب یہ آواز کو سنا تھا, جب اس اعلان کو سنا تھا تو اپنی گردنیں خم کر دی تھی کہ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرزین شاہ بردان نے یہ حکم فرمایا ہے میرا قدم تمام اولیاء کی گردنوں کے اوپر ہے تو سب نے اپنی گردنوں کو خم کر دیا تھا نیچے کر دیا. لیکن غریب نواز کی بارگاہ مقدسہ کے اندر تشریف آ جائے تو وہاں سے آواز آتی ہے اے معین الدین جیلانی, اے عبد القادر جیلانی, اے شاہنشاہ بغداد, ہم آپ کا ختم مبارک ہماری گردنوں پر ہی نہیں ہے بلکہ ہم کے ہماری سر اور آنکھوں کے اوپر بھی ہے. تو دونوں کے اندر اتنی یگانگیت ہے آپ تک نہ سمجھیں. لیکن یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج جس عرس کے اندر بھی آپ جائیں, جس محفل کے اندر بھی آپ جائیں, جس واس کے اندر بھی آپ جائیں تو فیض حاصل کرنے کی نیت رکھیں. آج صبح سے لے کر ابھی تک جتنی بھی تقریبات ہوئی آپ سب کے اندر برابر شریک ہوئے, شریک ہونا بھی چاہیے. لیکن اس کی جو سب سے بڑی تقریب ہے, اس کی جو سب سے بڑی سعادت ہے, اس کا جو سب سے بڑا خالی دامنوں کو بھرنے کا ایک وقت ہے, اس کو کہتے ہیں شجرہ شریف اور دعا. یہ وہ وقت ہے جب ہم اپنے سلسلے کے تمام اولیاء عزام کو یاد کرتے ہیں, یہ وہ وقت ہے جب اس شجرہ شریف کے ذریعے ہم اپنے اولیاء اکرام اور سلسلے عزام کی بزرگان دین کی بارگاہ مقدسہ کے اندر اپنی آرزوئیں پیش کرتے ہیں کہ ہمارے پیر و مرشد کے سلسلے کے بزرگان عزام آج ہم اپنے پیر کے وسیلے سے آپ سب کی بارگاہ مقدسہ کے اندر اپنے عریضے پیش کر رہے ہیں, ہمارے عریضوں کو قبول فرما لیجیے. یہ وہ وقت ہے اس لیے آپ کو بار بار کہا جاتا ہے کہ گانا اپنی جگہ ہے, سننا اپنی جگہ ہے, چادر نکالنا اپنی جگہ ہے, لیکن اس وقت کے اوپر تم جو خاص وقت ہے دعاؤں کی قبولیت کا اس وقت تم حاضر ہو جاؤ اور اس وقت تم اپنے بزرگوں سے مانگو, انشاءاللہ تعالی آپ کا دامن خالی ہو کر بھر جائے گا. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا أنت وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك
فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. أعوذ بالله. لبيك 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 يا رسول الله لبيك صديق. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم داعي الملاء والوباء والخاتم والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور بالبيت والحرم شمس الدها بدر الدجا صدر الولا نور الهدى كافي الورى مصباح الظلم جميل الشيم شغيل من صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مرتبه والمراج صبره والمراج صبره وسدرة المنتهى مقامه قاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين رات العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وصحبه وسلم والسلام عليك يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله يا إلهي رحم كن خير البرا کے واسطے يا حبيب الله رحمت كن خدا کے واسطے بے شجاعت المحبت مرتضیٰ کے واسطے استقامت دے شہید کربلا کے واسطے برکت عزب امام شاہ زین العابدین چو امام باقر صاحب حیاء کے واسطے دے رضا اپنی برائے عدد دوسرا رضا معرفت معروف خرخی رہنما کے واسطے بحر شاہ سر سقط واقف اسرار کر نفس پر قابو دے جنید اتقیا کے واسطے حضرت ابو بکر شبلی کے تصدق فضل کر شاہ عبد الواحد شبلی لقا کے واسطے فرحت دے بے بحر بالفرح بالفضل ولی بلحسن پیر طریقت باسپا کے واسطے دین دنیا کی سعادت اور کر برکت عطا بو سعید ابن مبارک مقتدا کے واسطے برکت سلطان محی الدین عبد القادر قطب انس و جان شاہ غوثی گورا کے واسطے برکت سلطان محی الدین عبد القادر قطب انس و جان شاہ غوثی گورا کے واسطے برکت سلطان محی الدین عبد القادر قطب انس و جان شاہ غوثی گورا کے واسطے رزق وافر ہوت فیل سید عبد الرزاق پیر بو سوال شہر دوسرا کے واسطے دیات جاندان بہر بوئی الدین حضرت سید علی شاہ ولا کے واسطے جلوہ توری عطا و بہر شاہ موسیٰ امام علم دے سید حسن شاہ رہنما کے واسطے متصف کر دے صفات احمدی سے خدا چوبہ الدین خاص کبریا کے واسطے
شاہ ابراہیم کے سب کے بٹھا دے نار نفس ہوں بکاری شاہ محمد بادشاہ کے واسطے اور ضیاء دین دے بارے ضیاء الدین امین حضرت سید جمال اولیاء کے واسطے واسطہ شاہ محمد کے محامد تائے خدا نور احمد بے ولی باصفا کے واسطے فضل ہو ہم پر الہی بہر فضل اللہ ولی برکتیں دے برکت اللہ پیشوا کے واسطے دو جہاں میں عاشق آل محمد رکھ ہمیں حوصلہ دے شاہ حمزہ با خدا کے واسطے واسطہ آل احمد عزت اچھے لیا بخش دے عبدالمجید میریا کے واسطے شرف دین سے کرم شرف بر شرف الدین امین دے ہدایت مہدی علی مرتضا کے واسطے رفت دنیا و دین بار رفیع الدین دے سید راحت علی راحت رحمہ کے واسطے یا الہی وزد میں ماجد کا سوز عشق دے حضرت سید محمد علی الاصفیاء کے واسطے یا الہی وزد میں ماجد کا سوز عشق دے حضرت سید محمد علی الاصفیاء کے واسطے یا الہی وزد میں ماجد کا سوز عشق دے حضرت سید محمد علی الاصفیاء کے واسطے یا الہی خاندان قادری کا واسطہ سید الہلایا بس دعا کے واسطے یا الہی پیارے پیارے ان مشائخ کے تحفے روز میں شہید ہو اس میں نوا کے واسطے اولیاء کو میں شفیع لایا تیرے دربار میں ہو ظہور فیض رحمت اولیاء کے واسطے محبیت دے ذات اپنی میں قداس غیر آخ انبیاء و اصحاب و شہید اولیاء کے واسطے قادر مطلق نہ رکھنا غیر کا محتاج اب سید الکونین ختم الانبیاء کے واسطے اللهم صل على سيدنا محمد ما دام الجود والكرم وعلى بارك وسلم صلاه وسلام عليك رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دائما ابدا على حبيب خير الخلق كلهم يا رب محمد بار علی باسن سلطان دی مدد باسن ثانی و محض والجون پائے عبد الہی امین مدد پائے موسیٰ و داود و شاہ محمد پائے یحییٰ و عبداللہ ولی بو سوالے و شیخ جیلانی پائے عبدالوہاب معین مدد بھائے صوفی محمد شاہ مسعود بالی و شمس الدین و میرا شاہ غوث و عبدالقادر ثانی بھائے عبدالرزاق حسین مدد بھائے عبد حامد و خلیل و محمد موسیٰ و علی و حبیب الہ بفاضل و محمود و واجد علی براقل خستہ عزی مدد دے آمین باقا یا سید المرسلین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین